मेरे प्यारे दीनी इस्लामी बहन भाइयों माओ बेटियों, मेरे चैनल में अस्सलाम में खुश आमदीद। दुआ करती हूँ अल्लाह तबारक व तआला आपको इस दुनिया की तमाम खुशियों से नवाजे और इस दुनिया की तमाम तकलीफ़ परेशानियों से अल्लाह तबारक व तआला आपको अपने हिफ्ज़ अमान में रखे। और मेरी एक अर्ज़ है मेरे दीनी दर्स के मुअज़्ज़ज़ सामीन सामियात, मेरी अर्ज़ ये है कि आप मेरे चैनल उम्मे अब्दुल्ला को ज़रूर सब्सक्राइब और लाइक और बेल आइकन के बटन को दबाना कि आक़ाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस पाक है इन्नमल अमालु बिन्नियात के नीतों का अमल का दारुल मदार नीतों पर है। और आप आक़ाए सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, वो शख्स आबाद व शाद रहे जिसने मेरी बात सुनी और उसको आगे सुनाया, तो उसके लिए इतनी बड़ी दुआएं की। तो आप भी इस इस्लामी दर्स को इस वीडियो को सुनकर और इसको शेयर करें और आगे बयान करें और लाइक करें, सब्सक्राइब करें और आपको भी इस सवाब अज़ीम का मुस्तहक हो जाए। तो मेरे प्यारे इस नियत से ज़रूर करना लाइक। तो मैं आपको हज़रत इमाम अली अकबर की शहादत सुना रही हूँ। 2 किस्तों हो चुकी हैं, अब आखिरी तीसरी किस्त है। तीग हैदरी लश्कर यजीद पर भी साइक़ा बनकर चमकी और एक ही वार में 12 यजीद वासिल जहन्नम कर गई। कभी तेज़ नेज़े की ज़रब थी और कभी तलवार की काट। बड़े बड़े बहादुरों के हौसले टूट गए और हाशमी जवान की तीग बरां के आगे नामोर शाह सवारों के दिल छूट गए। उमर बिन साद ने तारिक बिन शेख से कहा कि बड़े शर्म की बात है कि अहले बैत का एक जवान ही हम पर गालिब आता जा रहा है और अगर इसको थोड़ी सी मोहलत दे दी गई तो फिर हम सबको मैदान छोड़कर भागना पड़ेगा। जाओ और हुसैन के इस बेटे और यजीद के इस बागी को कत्ल करो और इसके इनाम में तुम्हें इब्ने ज़ियाद से मौसूल की हुकूमत दिलवा दूंगा। तारिक बिन शीस ने जवाब दिया कि मुझे अंदेशा है कि मैं औलाद फ़ातिमा के इस फर्जंद को कत्ल करके अपनी आक़िबत भी ख़राब कर लूँ तो भी अपने वादे से बाहर फिर जाए तो फिर ना मेरी दुनिया में फिर वादे से फिर जाए तो फिर ना मेरी दुनिया ना मेरा दीन। उमर बिन साद ने इसको अपनी अंगूठी दी और चुनाचा तारिक बिन शीस अपने नेज़े को हवा में लहराता हुआ सामने आया। इधर भी हाशमी खून जोश में था। उसने आते ही नेज़ा मारा। अली अकबर ने रोक लिया और फिर इसके सीने में ऐसा बर्छा मारा कि पार हो गया। वो बेहोश होकर घोड़े से गिर पड़ा। आपने कहा होशियारी से अपने घोड़े को चारों कदम उठाया और इसको रूंध डाला। इसके बाद इसका बेटा उमर बिन तारिक अपनी फौलादी तलवार को फ़िज़ा में चमकाता हुआ मुकाबले में आया, मगर हाशमी शहज़ादे ने इसको संभलने भी ना दिया कि नेज़ा मारकर हलाक कर दिया। और फिर तारिक का दूसरा बेटा गज़बनाक होकर अपने बाप और भाई का बदला लेने के लिए मैदान में आया। इसने आते ही कई वार अली अकबर पर किए मगर सब खाली गए। शहज़ादा ने इसकी आँखों में नेज़ा मारा जिससे इसकी दाईं आँख निकल गई। वो अभी आँख पर पट्टी बांध ही रहा था कि अली अकबर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु की तलवार इसके भी 2 टुकड़े कर दिए। हाशमी जवान ने कूफियों के दिल हिला दिए और उमर बिन साद कांप गया। इस जुर्रत और शुजाअत पर हज़रत फ़ातिमा
زہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوش تھیں۔ اس انداز جنگ پر علی حیران تھے، مصطفیٰ جھوم رہے تھے اور روح فطرت مرحبا پکار رہی تھی۔ علی اکبر امام اولیاء کا نوجوان بیٹا، علی اکبر امام اولیاء کا نوجوان بیٹا، علی اکبر شہید کربلا کا پاسبان بیٹا ہے، علی اکبر گلستان نبی کا بہترین غنچہ، علی اکبر بہادر خلد کا سب سے حسین غنچہ، علی اکبر مبشر کربلا کے جاں بازوں کا، علی اکبر مؤذن عشق آسود نمازوں کا، علی اکبر تازہ دم ہونے کے لیے پھر میدان کا راز سے نکلے، پھر باپ کے پاؤں کو بوسہ دیا، عرض کی ابا جان پانی، فریاد پانی، ابا جان پانی، میں بیٹا حوض کوثر سے پیو۔ کہا ابا حضور خدا کی قسم آج اگر علی اکبر کو پانی کا قطرہ کہیں سے مل جائے تو کوفیوں کو باطل پرستی کا مزہ چکھا دوں گا، آج دنیا کو بتا دوں گا کہ نبی کے غلام جب حق کو اسلام کی حمایت کے لیے میدان میں نکلتے ہیں تو پھر ان کی تیغ براں اس وقت تک میان میں نہیں آتی جب تک وہ صفا ہستی سے کفر و باطل کا نام و نشان تک نہ مٹا دیں۔ فرمایا علی اکبر مجھے یقین ہے کہ تم یہ سب کچھ کر سکتے ہو مگر میں مجبور ہوں، اور بیٹا آسمان کی طرف دیکھو۔ علی اکبر نے دیکھا تو حضرت فاطمہ دامن پھیلائے ہو اور حضرت علی بازو کھولے ہوئے اور نانا مصطفیٰ اپنے ہاتھوں میں حوض کوثر کا جام لیے کھڑے، اور آپ کا مرکب تیز رفتار دشمنوں کی ذوالجناح، اور آپ کا ذوالجناح تیز رفتار دشمنوں کے سروں پر تھا، اور آپ پھر لشکر یزید پر حملہ آور ہو گئے، اور یہ حملہ ایسا تھا کہ لشکر یزید کے پاؤں اکھڑ گئے، لاشوں پر لاشیں تڑپنے لگیں اور سروں پر سر گرنے لگے اور چاروں طرف قتل عام ہونے لگا۔ عمرو بن سعد نے ایک مشہور شاہ سوار محکم بن طفیل بن نفل کو 1000 بہادروں کا دستہ دے کر ہاشمی جوان کے مقابلے میں بھیجا۔ وہ آتے ہی پکارا کہ جانتے ہو کہ میری شاہ سواری کی دھوم شام و عراق میں ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میری بھی شجاعت کا چرچا زمین و فلک میں ہے، اور پھر آپ نے تیغ حیدری کے وہ جوہر دکھائے کہ کوفیوں کی بہادروں کا یہ دستہ پیچھے ہٹنے پر مجبور ہو گیا، اور آپ لشکر کے اندر گھس گئے، اور آپ کی تلوار کے ایک وار سے کئی یزید خزاں کے پتوں کی طرح کٹ کر گرنے لگے۔ امام پاک نے میدان جنگ میں اپنے لخت جگر کا انداز جنگ دیکھا اور آواز دی بیٹا اکبر کیا حال ہے؟ عرض کی ابا جان کوئی پتھر مارے کوئی تیر مارے، میں کدا ہاتھ رکوں، بدن میرے تے وجدیاں بابا ایک تیر دیاں 6 نوکاں توڑ دیتے سب عہد جو کیتے، ان ظالماں کوفیاں لوکاں، سلام کہو پھپھی زینب تائیں جین دیاں لٹیاں گیاں جو کا۔ پھر ابن نمیر نے دھوکہ دے کے نیزہ مارا جو علی اکبر کے سینے سے پار ہو گیا، آپ گھوڑے کی زمین سے گر پڑے، گویا کہ 14ویں رات کا چاند تھا جو ڈوب گیا، چمنستان زہرا کا پھول تھا جو ٹوٹ گیا۔ عمر بن سعد نے پکارا حسین اپنے جوان بیٹے کی لاش بھی لے جاؤ۔ سیدہ زینب نے آواز سنی تو خیمے سے نکل کر چلا پڑی، ہائے میرے اکبر، اور لاش کی طرف دوڑی کہ امام پاک نے ہاتھ پکڑ لیا اور فرمایا بہن صبر کا وقت ہے، صبر کو۔ نواسہ رسول اپنے بیٹے کی لاش پر پہنچے، دیکھا تو ظالم لاش پر گھوڑے دوڑا رہے ہیں،
حضرت حسین ادھر ہوتے تو ادھر آواز آتی کہ ابا جان مجھے پکڑنا، آپ ادھر اس طرف کو دوڑتے تو آواز آتی دوسری طرف سے آتی کہ ابا جان مجھے پکڑنا۔ آخر کار حضرت امام حسین نے لشکر یزید کو للکارا تو وہ بھاگ گئے اور آپ نے علی اکبر کی لاش کے ٹکڑے اکٹھے کیے، اپنی چادر میں باندھے، اٹھانے لگے تو لاش اٹھتی نہیں، اور اٹھتی بھی کیوں؟ اس لیے کہ اٹھتی نہیں۔ امام حسین نے کہا کہ میدان میں ابھی اپنے بیٹے کی لاش کو ڈھونڈ کر تھک گیا۔ فرمایا اکبر اٹھتے کیوں نہیں ہو؟ لاش سے آواز آتی ہے ابا جان ذرا ٹھہر جائیے۔ دادا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور نانا مصطفیٰ اٹھانے کے لیے آ رہے ہیں۔ ہاشمی شہزادے کی لاش خیمے میں پڑی اٹھا کے لے آئے۔ عابد بیمار فرش پر رو رہا تھا اور معصوم اصغر جھولے میں تڑپ رہا تھا۔ بی بی شہربانو آہیں بھر رہی تھیں۔ سیدہ زینب لاش سے لپٹ گئیں۔ ہوش آئی تو لاش کو جھولی میں لے کر خون آلود زلفوں کو چوما اور فریاد کی انا للہ و انا الیہ راجعون۔ علی اکبر وفادار بھتیجا بول تو صحیح ہے، میں چملاں زلفاں زنجیر تیری، مینوں اپنے پتر نے یاد رہے، اکبر بھولے نہیں تصویر تیری۔ اور پھر امام علی مقام حسین نے اپنے بیٹے کی لاش کو گود میں اٹھایا، آنکھوں سے آنسو کی لڑی بہہ رہی تھی اور کہہ رہے تھے لاش اکبر دی دیکھ حسین کیاں گل یاد پیاوے، گلوں نہیں لائی دی اے دائم سونے محمد دے نام تو سونے چیز ہی واری جائے دیے۔ تو علی اکبر کی شہادت بھی ہو گئی۔ علی اکبر نے بھی جام شہادت نوش فرما لیا۔ انا للہ و انا الیہ راجعون۔